زکات کے مستحق ہیں. ارے آپ کیوں زکات کے مستحق ہیں؟ نہیں بولے صرف کھانا ملتا, بولے کولڈ ڈرنک آئس کریم وغیرہ پان کھانے کے بعد نہیں ہو رہے بولے بچوں کو, تو ہم بھی زکات کے مستحق ہیں. نہیں, ایک عام اچھی زندگی جس کو کہتے ہیں نا وہ جینے, مطلب ایک ضروریات جس کو کہتے ہیں, ضروریات پورا کرنے کے لیے انسان جس سے نہیں رہی وہ زکات لے سکتا ہے. ضروریات سے اوپر ہم لوگ زکات لیتے ہیں, ہمارے پاس اکثر لوگ ہم نے دیکھا ہے. سمجھ رہے ہیں بات کو؟ یہ بات کو سمجھے. اور کون مانگ سکتا ہے اس کی تشریح اگر دیکھے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, جس کے پاس ایک وقت کا کھانا ہے وہ مانگ نہیں سکتا ہے, اور ایک روایت میں جس کے پاس ایک دن کا کھانا ہے وہ مانگ نہیں سکتا ہے. سمجھے آپ؟ تو بہت احتیاط کرنا چاہیے زکوٰۃ لینے میں. یاد رکھیے بہت سارے لوگ اٹھے چھوٹے کے لے لیتے زکوٰۃ. ٹھیک ہے, چلیے آگے بڑھتے ہیں. تو غارمین کون ہوگا؟